سب سے پہلے میں تمام لوگوں کا شکریہ ادا کر رہا ہوں کہ جڑی بھی اصل جب جو ڈیوٹی ہے تسا سا نال نال کرتے رہے ہو کدے بھی تسا سا ڈیوٹی اٹلی دسی اسا بھی تسا نے مار نہیں کمایا اسا بھی تسا نال نال رہیا تکو اے جڑی تحریک ہے نا اس دو بڑے سبق سکھائے میں کی دکھتا ہے اس جتنے بھی پورے آزاد کشمیر کے اندر سہولت کار سے انہوں نے بالکل نہیں اندر کر رکھی چودھری سپورٹ زندہ باد اور سب سے بڑی چیز کہ اسے کی سفر کا مظاہرہ بھی کرنا پیا اسے کی سفر کا درس بھی دیتا اور اے بھی درس دیتا کہ اگر آباد بیٹھی ہوگا تو آباد سب سے بڑی طاقت ہے اس کی وجہ کوئی بھی طاقت نہیں ہے وہ جو بھی کوئی ہے وہ جس سے کوئی ہے وہ آباد نے کیا نہیں کہہ سکتا آباد سب سے بڑی طاقت ہے اور اس تاریخ اس چیز کی سب سے بڑی دش ہو جائے ایسا بالکل بھی اجڑے پھٹ کا میرے جان سے اسمان ان کی بالکل بھی نہ مانے اجڑے کھنڈ کھنڈ اس کا تے کا فیصلہ کر رہے ہیں ان کی بالکل بھی نہ مانے ان کی تو جو کا چرایا پر کیا نہ کیتا راستے میں نام بتائی چھوڑے جب جو جو کی مطلب کو صحیح کا تو ہوگا جاری رہی ہے منگلا تھانے جمع کشمیر جان لگانی اچھی لگی جمع کشمیر جان لگانی اچھی لگی جمع کشمیر جان لگانی اچھی لگی
नाम सनी जिंदाबाद चरण नाम सनी जिंदाबाद